मुल्क में इस वक्त वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 की वजह से हंगामा बरपा है। इस पर मुसलमानों में शदीद परेशानी पाई जाती है क्योंकि ये उनका वक्फ है। उन्हें अंदेशा है कि इस बिल के जरिए ये अरबों रुपए की जायदाद पर सरकारी कब्जे का रास्ता हमवार हो जाएगा। लेकिन इस बिल के सपोर्ट में वो लोग भी खड़े हैं जिनका कोई ताल्लुक उन जायदादों से नहीं, जिनकी देखभाल और मैनेजमेंट की जिम्मेदारियां इस बोर्ड के पास हैं, सिवाय इसके कि उन्हें रिमोट के जरिए कंट्रोल किया जा रहा है। इस वीडियो में वक्फ अमेंडमेंट बिल 2024 पर नज़र डालेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि वो क्या है जिसकी वजह से भारत के मुसलमानों में शदीद बेचैनी है। इससे पहले अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन वक्त पर मिलता रहे। रेडियो देश के देखने वालों को फैजुल हक का सलाम। इस्लाम में अगर कोई चीज़ वक्फ है तो वो हमेशा वक्फ है। आसान ज़बान में समझते हैं कि वक्फ क्या है। वक्फ की हैसियत वही है जो हमारी सोसाइटी में दान की है, लेकिन इस्लाम में यह है कि ये दान में दी गई जायदाद और चीज़ें हमेशा वैसे ही रहेंगी, यानी उसके स्टेटस में कोई तब्दीली नहीं की जा सकती। भारत में मुसलमानों की जायदादों को जिन्हें वक्फ किया गया है उसे वक्फ बोर्ड के सिस्टम के तहत मैनेज किया जाता है। वक्फ मैनेजमेंट सिस्टम ऑफ इंडिया के डिजिटल रिकॉर्ड के मुताबिक भारत में करीब 9.25 लाख रजिस्टर्ड इमूवेबल या गैर मनकूला जायदादें और करीब 17,000 मूवेबल या मनकूला जायदादें हैं। उनकी देखभाल मुल्क में 32 वक्फ बोर्ड्स करते हैं जो करीब करीब हर स्टेट्स में फैले हुए हैं। उनमें कुछ सुन्नी वक्फ बोर्ड भी हैं और कुछ शिया। इन वक्फ की जायदादों की कीमत कुल मिलाकर 1.25 लाख करोड़ की है, जिसके तहत करीब 9.5 लाख एकड़ ज़मीनें आती हैं। यानी वक्फ के पास मुल्क में रेलवेज और डिफेंस डिपार्टमेंट के बाद सबसे ज़्यादा ज़मीनें हैं। अब इस वक्फ के सिस्टम की पूरी तारीख बताने के बजाय इतना बताना काफ़ी है कि यह सिस्टम इस्लाम के आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में शुरू हुआ था और ये पूरी दुनिया में फैला हुआ है। भारत में 1913 में वक्फ बोर्ड्स बने, उसके बाद उसका कानून बना जिसमें 1-2 बार अमेंडमेंट भी हुआ। अब बात करते हैं इस वक्फ अमेंडमेंट बिल की जिसके ज़रिए वक्फ एक्ट 1995 में तब्दीली करने की कोशिश हो रही है और जिस पर मुल्क भर में हंगामा बरपा है। ख्याल जाहिर किया जा रहा है कि इस बिल के ज़रिए वक्फ की प्रॉपर्टीज़ में इंक्रोचमेंट बढ़ जाएगा और मुसलमानों का उस पर असर रसूख ख़त्म होगा, जबकि ये प्रॉपर्टीज़ मुसलमानों ने वक्फ की हैं और उनमें मुल्क के किसी दूसरी कम्युनिटी का हिस्सा नहीं। लेकिन लोगों को ये हजम नहीं हो रहा कि मुसलमान वक्फ बोर्ड्स इतनी बड़ी प्रॉपर्टीज़ की निगरान कैसे हो सकती हैं, जो रेलवे और डिफेंस के बाद सबसे ज़्यादा है। अजीब बात यह है कि इस बोर्ड के खिलाफ और अमेंडमेंट बिल के सपोर्ट में उन लोगों को मैदान में उतारा गया है जिनका पारा अक़लियतों के किसी भी मफाद के नाम पर चढ़ जाता है। इस अमेंडमेंट पर एक एतराज़ ये है कि उसके ज़रिए वक्फ बोर्ड में गैर मुस्लिमों को भी मेंबरशिप देने की बात की जा रही है, जबकि ये वक्फ इस्लामी उसूलों के मुताबिक चलता है। इसलिए मुसलमानों का कहना है कि वक्फ के इंस्टीट्यूशंस को उन्हीं लोगों के हाथों में होना चाहिए जो इन उसूलों में यकीन रखते हैं। इसी तरह हिंदू, जैन और सिख इंस्टीट्यूशंस में भी उन्हीं के उसूलों के मुताबिक काम होता है, इसलिए उसके मेंबर भी वही लोग होते हैं। लेकिन जो अमेंडमेंट बिल ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी के सामने है उसके सेक्शन 9 और 23 में सेंट्रल वक्फ काउंसिल और स्टेट वक्फ बोर्ड्स में गैर मुस्लिमों को भी मेंबर बनाने की बात कही गई है। यही नहीं बल्कि ये भी कहा गया है कि उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर गैर मुस्लिम भी बन सकते हैं। उसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की दफ़ा 14, 25 और 26 के खिलाफ बताया जा रहा है कि उससे उनके तमाम लोगों के मजहबी मामलात में बराबरी, ऑटोनॉमी और आज़ादी की बात कही गई है। अब तक सेंट्रल वक्फ काउंसिल के 14 मेंबर रहे हैं, उनमें गैर मुस्लिम मेंबर सेंट्रल मिनिस्टर इंचार्ज होता है, उसका मेंबर होता है। नए अमेंडमेंट के बाद उसमें 23 मेंबर होंगे जिनमें 7 गैर मुस्लिम होंगे। जो लोग इस अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं उनमें उनका कहना है कि उससे इस काउंसिल में बैलेंस बिगड़ जाएगा। इस अमेंडमेंट के मुखालफिन का ख्याल है कि उसके ज़रिए काउंसिल में डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स की अनदेखी होगी। अब तक
اس کے الیکٹورل کالج سے 2 ممبر چنے جاتے تھے، جن میں 2 مسلم ممبر پارلیمنٹ یا ممبر آف اسمبلی، اسٹیٹ بار کونسل اور اوقاف کے متولی ہوتے تھے۔ لیکن اس نئے امینڈمنٹ کے ذریعہ طے کیا جائے گا کہ اس کے تمام ممبرز گورنمنٹ یا سرکار مقرر کرے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ڈیموکریٹک سٹرکچر ختم ہو جائے گا۔ اس امینڈمنٹ بل کے سیکشن 20A کے ذریعہ ایک اور خرابی پیدا ہوگی، وہ یہ کہ الیکٹڈ ممبرز بورڈ کے چیئرپرسن کو ووٹنگ کے ذریعہ ہٹا سکیں گے۔ اس بل کے ذریعے تمام اختیارات اسٹیٹ گورنمنٹس کے پاس ہوں گے اور بورڈ کا کوئی ڈیموکریٹک طریقے سے مینجمنٹ نہیں ہوگا۔ چیف ایگزیکٹو کا اپوائنٹمنٹ بورڈ کے مشورے کے بغیر کیا جائے گا، جیسا کہ سیکشن 23 میں بتایا گیا ہے۔ یہ بھی ان وقف انسٹیٹیوشنز کی آزادی کو ختم کر دے گا۔ اس وقف امینڈمنٹ بل کا جو سب سے زیادہ پریشان کرنے والا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ذریعہ 1995 کے اس ایکٹ کا سیکشن 107 کو ختم کر دیا جائے گا، جو وقف کو لمیٹیشن ایکٹ سے ایگزمپٹ کرتا ہے، جس کے ذریعہ وقف کی پراپرٹیز پر ناجائز قبضوں کو ختم کرنے میں مدد ملتی تھی۔ اگر یہ سیکشن ختم کر دیا جاتا ہے تو وقف بورڈز کا ناجائز قبضے ختم کرنے کے لیے لیگل ایکشن لینا مشکل ہو جائے گا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو وقف کی جائیدادوں پر ناجائز قبضوں کا راستہ کھل جائے گا اور مسلمانوں کے حقوق مزید پامال ہوں گے۔ اس امینڈمنٹ بل کے ذریعہ جو بیلنس آف پاور ہے وہ ختم ہو جائے گا اور وقف پراپرٹی پر سرکاری انکروچمنٹ کا راستہ کھل جائے گا۔ ابھی جو ایکٹ ہے اس کے سیکشن 40 کے ذریعہ وقف بورڈ کو کمپیٹنٹ اتھارٹی مانا گیا ہے، جو پراپرٹیز کا اسٹیٹس طے کر سکتا ہے، جسے سپریم کورٹ کے جیورسپروڈنس کی بھی حمایت حاصل ہے۔ لیکن نئے بل میں اس میں سیکشن 3A، 3B اور 3C میں سیکشن 4 کے امینڈمنٹ کے ساتھ ہوگا، جس میں حکومت کو اور بھی اتھارٹی حاصل ہو جائے گی اور وہ وقف کو سرکاری پراپرٹی قرار دے سکے گی۔ یہ اس لیے بھی پریشان کن ہے کہ حکومت پر وقف کی پراپرٹیز میں انکروچمنٹ کا الزام لگتا رہا ہے۔ اس امینڈمنٹ کے ذریعہ تو اس کا پورا راستہ ہی صاف ہو جائے گا اور وقف اور حکومت کے درمیان جو بھی ڈسپیوٹ ہوگا اس میں سرکار کا پلڑا بھاری رہے گا۔ اس بل کے ذریعہ وقف بورڈ کو اس بات کا اختیار نہیں ہوگا کہ وہ سیکشن 40 کے تحت کسی پراپرٹی کی چھان کر سکے، کسی پراپرٹی کی چھان بین کر سکے اور آرڈر دے سکے۔ جس بڑے پیمانے پر وقف کی جائیدادوں پر قبضہ ہو رہا ہے اس کو دیکھتے ہوئے یہ اختیار بہرحال وقف بورڈ کے پاس ہونا چاہیے، جبکہ اس بات کا حق پہلے ہی دیا جا چکا ہے کہ اگر کوئی چاہے تو وقف کے آرڈر کو وقف ٹرائبیونل کے ذریعے چیلنج کر سکتا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ وقف دراصل اس موویبل اور اموویبل پراپرٹیز کو کہتے ہیں جو کسی مذہبی اور چیریٹیبل پرپس کے لیے رضامندی سے ہمیشہ کے لیے دی گئی ہو، اور یہ کام اسلامی اصولوں کے مطابق انجام پاتا رہا ہے، جبکہ اس امینڈمنٹ کے ذریعے یہ کہا گیا ہے کہ وقف کے لیے دان دینے والا کم از کم 5 سال تک پریکٹسنگ مسلمان رہا ہو، جبکہ یہ شق بھی سپریم کورٹ کے بنائے اصولوں کے بھی خلاف ہے، جس کے ذریعہ نامسلم اس حق سے محروم ہوں گے کہ وہ کچھ وقف کر سکیں۔ 5 سال تک پریکٹسنگ مسلم ہونے کی شرط سے دوسرے اور بھی بہت سے سوالات اور مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں۔ اس نئے بل کے ذریعہ وقف بائی یوزیج کا پروویژن بھی ختم کیا جا رہا ہے۔ وقف بائی یوزیج ایک اسلامی اصول ہے جس کو سپریم کورٹ نے بھی مانا ہے۔ اگر اسے ختم کر دیا جاتا ہے تو بہت سی وہ پراپرٹی جو مذہبی اور چیریٹیبل کاموں کے لیے استعمال ہوتی ہیں محفوظ نہیں رہ سکیں گی۔ یہ مذہبی آزادی کے خلاف بھی ایک قدم ہوگا۔ اگر 1995 کے وقف ایکٹ سے سیکشن 3RI کو ختم کر دیا جاتا ہے تو یہ مسئلہ پیدا ہو جائے گا۔ اس نئے بل کے ذریعہ سروے کمشنر کا عہدہ ختم کیا جا رہا ہے اور اس کے مطابق وقف کی پراپرٹی کے سروے کا کام کلیکٹر یا ڈپٹی کلیکٹر کریں گے، جس کی وجہ سے سروے کے پروسیس کی انٹیگریٹی ختم ہو جائے گی۔ اس نئے بل کے سیکشن 3C کے ذریعہ سروے کا کام کلیکٹر کریں گے۔ اس سے نیچرل جسٹس اور قانون کی بالادستی ختم ہوگی۔ یہ نیا بل سیکشن 6 کے ذریعہ وقف کے ٹرائبیونل پاورز کو ختم کر رہا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو وقف کی جائیدادوں پر جھگڑوں کے نپٹارے میں لمبا وقت لگے گا اور سیکنڈ سروے میں موجود وقف کی جائیدادوں کا پتہ لگانا ممکن نہیں رہے گا۔ اب تک وقف کسی ڈیڈ کے ذریعہ یا کسی اور ایسے ہی دستاویزات زبانی یا ایک مخصوص وقت تک استعمال کے ذریعے بنائے جاتے رہے ہیں، لیکن اس بل کے ذریعے یہ کہا جا رہا ہے کہ وقف کی پراپرٹی ڈیڈ کے ذریعے ہی طے ہوگی۔ اس کے نتیجے میں زبانی
یا استعمال کے ذریعے وقف کا راستہ بند ہو جائے گا، جبکہ یہ طریقہ اسلامی اصول کے مطابق رہا ہے۔ اس بل میں وقف کی پراپرٹیز کو نقصان پہنچانے کی سزا بھی کم کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے وقف کی جائیدادوں کو خطرہ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس بل میں متولی کو ہٹانے کا پروویژن بھی شامل کیا گیا ہے۔ اب تک وقف بورڈ میں اس کے ٹرائیبیونل وقف کی جائیدادوں کی دیکھ بھال کرتے آ رہے تھے۔ ایکسپرٹس کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ وقف بورڈ کے اندر کافی ریفارمز اور اصلاحات کی ضرورت ہے، لیکن اس بات کی اجازت بھی نہیں دی جانی چاہیے کہ وقف اپنی اصل اسپرٹ اور شکل کھو دے، بلکہ اس بل نے تو وقف کو ہی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ دیکھنا ہے کہ اب وقف امینڈمنٹ بل سے پیدا ہونے والا جھگڑا کتنا طول پکڑتا ہے، اور انہیں جن کا وقف کی پراپرٹی سے کوئی تعلق نہیں، انہیں للکار کر حکومت نواز لوگ کیا کیا سیاسی فائدے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کمنٹ میں بتائیں کہ وقف بل پر آپ کی کیا رائے ہے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی دوسرے ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔